जब वो मंजनीक पर रखे गए, हवा तेज हो गई, आसमान कांप उठा, वो आग में फेंक दिए गए। तारीख ने हजारों बादशाह देखे, बड़े बड़े तख्त उठते देखे और फिर मिट्टी में गिरते भी देखे, मगर एक ऐसा बादशाह था जिसने सिपाहियों से जंग नहीं लड़ा, जिसने मुल्कों से जंग नहीं लड़ा, बल्कि उसने खुदा से जंग का ऐलान किया था। उसका नाम था नमरूद। और आज उसकी कहानी आपको हिला कर रख देगी। हजारों साल पहले इराक की सरजमीन पर एक शहर था बाबिल, और बाबिल का बादशाह था नमरूद। उसकी सल्तनत बहुत बड़ी थी, उसके पास फौज थी, सोना था, गुलाम थे और खौफ था जो उसकी सबसे बड़ी ताकत था। लोग उसके सामने सर झुकाते थे, बुत उसके नाम पर पूजे जाते थे और वो जालिम तख्त पर बैठा मुस्कुराता रहता था। फिर एक दिन नमरूद ने वो ऐलान किया जिसने जमीन का सीना कपा दिया। उसने कहा, मैं ही खुदा हूँ। एक रात नमरूद के नजूमी दौड़ते हुए महल में दाखिल हुए। उनके चेहरे सफेद पड़ चुके थे। उन्होंने कहा, बादशाह सलामत, सितारे कह रहे हैं इसी शहर में एक बच्चा पैदा होगा जो आपकी सल्तनत का खात्मा कर देगा। नमरूद का तख्त कांप गया, उसका चेहरा सुर्ख हो गया और फिर वो हंसा और कहा, एक बच्चा, वो भी मुझे हराएगा तो फिर कोई बच्चा नहीं बचेगा। उसी रात एक खौफनाक हुक्म जारी हुआ कि जो भी नया बच्चा पैदा हो उसे फौरन कत्ल कर दिया जाए। लेकिन उस बेवकूफ नमरूद को ये नहीं पता था कि तकदीर का फैसला अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है। उसी खौफ के दौर में एक माँ ने एक बच्चे को जन्म दिया। सिपाही गली गली फिर रहे थे और वो माँ अपने बच्चे को लेकर शहर से भाग गई। पहाड़ों के दरमियान एक छोटा सा घर था, उसने बच्चे को गार में छुपा दिया। वो बच्चा जिसे नमरूद ढूंढ रहा था, जिसके डर से बेगुनाह बच्चे कत्ल हो रहे थे, वो बच्चा था हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जो एक दिन सब कुछ बदलने वाला था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े हो रहे थे और देख रहे थे कि उनकी कौम पत्थरों को सजदा कर रही है। वो पत्थर जो ना सुन सकते हैं, ना देख सकते हैं, ना किसी को फायदा दे सकते हैं और ना ही नुकसान। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से पूछा, अपनी कौम से पूछा, तुम उन बुतों को क्यों पूजते हो? जवाब आया, हमारे बाप दादा यही करते आए हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, तो तुम्हारे बाप दादा खुली गुमराही में थे। लेकिन एक दिन जब पूरे शहर मेले में चला गया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम तन्हा बुतखाने में दाखिल हुए। एक एक करके सारे बुत को तोड़ डाले, सिर्फ एक बड़ा बुत सलामत रहा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कुल्हाड़ी उस बड़े बुत के कंधे पर रख दिया। जब लोग वापस आए और ये मंजर देखे, उनकी चीखें निकल गईं। ये किसने किया? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पकड़कर लाया गया और पूछा गया, क्या तूने हमारे खुदाओं के साथ ऐसा किया है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुस्कुराकर बड़े बुत की तरफ इशारा किया और कहा, पूछ लो इन बड़े से अगर ये बोल सकता है। लोग खामोश हो गए, उनके सर झुक गए। सच उनके सामने खड़ा था, लेकिन सच तस्लीम करना सबसे मुश्किल काम होता है। नमरूद को खबर मिल चुकी थी, वो लड़का वही था जिससे नजूमियों ने नमरूद को डराया था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दरबार में तलब किया गया। पहली बार एक नबी और एक खुद से खुदा का दावा करने वाला नमरूद आमने सामने खड़े थे। नमरूद ने गुरूर से पूछा, तेरा रब कौन है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम सुकून से जवाब दिया, मेरा रब वो है जो जिंदगी देता है और मौत देता है। नमरूद हंसा। उसने 2 कैदी मंगवाया, एक को कत्ल कर दिया और दूसरे को माफ कर दिया। फिर बोला, देखा, मैं भी जिंदगी देता हूँ और मैं भी मौत देता हूँ, गोया कि मैं ही खुदा हूँ। और फिर दरबार में बादशाह के दरबारी तालियां बजने लगे।
مگر ابراہیم علیہ السلام نے ایک ہی جملے میں نمرود کا تخت ہلا دیا۔ انہوں نے کہا میرا رب سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو سورج کو مغرب سے نکال کر دکھا۔ پھر نمرود پر سختہ طاری ہو گیا، اس کے ہونٹ ہلنے لگے مگر زبان نہ کھلی۔ پہلی بار ایک بادشاہ اپنے ہی دربار میں ہار چکا تھا۔ ہار کا بدلہ ایک ظالم بادشاہ صرف ایک طریقے سے لیتا ہے، خون سے۔ نمرود نے حکم دیا ایک ایسی آگ جلاؤ جیسی دنیا نے کبھی نہ دیکھی ہو۔ کئی ہفتوں تک لکڑیاں جمع ہوتی رہی، پہاڑ کے پہاڑ ایندھن کے۔ جب آگ لگائی گئی تو اس کا شعلہ بادلوں تک پہنچ گیا۔ اتنی شدید گرمی تھی کہ پرندے ہوا میں اڑتے ہوئے جل جاتے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کو لایا گیا، ایک منجنیق بنائی گئی۔ ابراہیم علیہ السلام کے چہرے پر نہ خوف تھا نہ گھبراہٹ، بلکہ سکون تھا، یقین تھا۔ جب وہ منجنیق پر رکھے گئے، ہوا تیز ہو گئی، آسمان کانپ اٹھا، وہ آگ میں پھینک دیے گئے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آیا، اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور ابراہیم پر سلامتی والی بن جا۔ اور پھر وہ ہوا جو دنیا نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ بھڑکتے شعلے ٹھنڈی ہوا میں بدل گئے، جلتے انگارے پھول بن گئے۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام آگ کے بیچ بیٹھے ہیں، صحیح سلامت ہیں، اور یہ منظر نمرود محل کی کھڑکی سے دیکھ رہا تھا، اس کا چہرہ سفید پڑ چکا تھا مگر اس کا غرور ابھی بھی زندہ تھا۔ لیکن اب نمرود کا غرور جنون میں بدل چکا تھا۔ اس نے سوچا اگر ابراہیم کا خدا آسمان پر ہے تو میں آسمان پر جاؤں گا۔ اس نے ایک عجیب ترکیب بنایا، ایک صندوق جس کے چاروں طرف 4 طاقتور گدھ باندھے گئے، ان کے سامنے گوشت لٹکایا گیا۔ گدھ گوشت کی طرف اڑتے اور صندوق کو اوپر لے جاتے۔ آخرکار نمرود اوپر اور اوپر اور اوپر چلا گیا۔ جب اس نے نیچے دیکھا زمین چھوٹی نظر آنے لگی، اور جب اس نے اوپر دیکھا تو آسمان جوں کا توں رہا۔ پھر ایک کمزور سی آواز اس کے دل میں اٹھی، تو خدا نہیں ہے، تو صرف ایک انسان ہے۔ مگر اس نے اس آواز کو دبا دیا اور واپس زمین پر اتر آیا۔ ایک دن اللہ کی طرف سے بابل پر عذاب اترا۔ کوئی فوج نہیں، کوئی طوفان نہیں، کوئی زلزلہ نہیں، بس مچھر، لاکھوں کروڑوں مچھر اللہ کی جانب سے بھیجے گئے۔ انہوں نے فوج کا خون چوس لیا، سپاہی گرنے لگے، گھوڑے بھاگنے لگے، بابل کی گلیوں میں خاموشی چھا گئی۔ اور پھر ایک مچھر، صرف ایک مچھر، نمرود کی ناک کے راستے اس کے دماغ، اور وہاں وہ بسنے لگا۔ نمرود چیخنے لگا، اس کا سر پھٹنے لگا، درد ناقابل برداشت تھا۔ اس نے اپنے غلاموں کو حکم دیا، میرے سر پہ ضربے مارو، جوتوں سے مارو، تاکہ یہ مچھر چپ ہو جائے۔ سوچو ذرا، وہ بادشاہ جو اپنے آپ کو خدا کا دعویٰ کر رہا تھا، وہ اپنے ہی غلاموں سے اپنے سر کو پٹوا رہا تھا۔ 40 دن نمرود اسی تکلیف میں رہا۔ روایتوں میں بیان کیا جاتا ہے کہ وہ روزانہ چیختا تھا اور روز اس کا سر پیٹا جاتا تھا۔ پھر ایک دن ایک ضرب اتنی زور سے لگی کہ بادشاہ کا سر ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا۔ نہ سپاہی روئے، نہ کوئی جنازہ، نہ کوئی عوام، نہ کوئی تعریف، اور آخرکار بابل وہ عظیم سلطنت ریت میں دب کے رہ گئی۔ سوچو ذرا میرے عزیز، وہ نمرود جس نے خدا کا دعویٰ کیا تھا، اس کے پاس سب کچھ تھا، دولت تھی، طاقت تھی، شہرت تھی، دبدبا تھا، دنیا کے لوگ ان کے سامنے سر جھکاتے تھے، ان کی عبادت کرتے تھے۔ لیکن جب اللہ کا پکڑ ہوا تو نہ اس کی فوج کام آئی، نہ اس کی طاقت کام آئی، نہ اس کی دولت کام آئی، نہ اس کی شہرت کام آئی۔ اللہ نے ایک مچھر کے ذریعے جہنم پہنچا دیا۔ اس لیے میں کہتا ہوں میرے عزیز، کبھی اپنی طاقت پر گھمنڈ مت کرنا، کبھی اپنی دولت پر گھمنڈ مت کرنا، کبھی اپنی شہرت پر گھمنڈ مت کرنا، کبھی اپنی عزت پر گھمنڈ مت کرنا، اس لیے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ساری چیزیں تمہیں دینا جانتا ہے تو صرف ایک جھٹکے میں ساری چیزیں کو لینا بھی جانتا ہے۔
اس لیے میرے دوستو ہمیشہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں، ہمیشہ ماں باپ کی خدمت کریں اور ایک نیک صالح زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ابھی اور اسی وقت اپنے دوستوں کو شیئر کریں اور میرا چینل اسلام پوڈ کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی کہانیاں آپ تک روزانہ پہنچتے رہیں۔